बांग्लादेशी खिलाड़ी को आईपीएल में खरीदने पर शाहरुख खान के खिलाफ हंगामा खड़ा किया जा रहा है, तो वहीं ऑल इंडिया इमाम एसोसिएशन के सदर मौलाना साजिद रशीद ने कहा, मुल्क में इस्लामोफोबिया की लहर में शिद्दत पैदा हो गई है। हर बात पर मुसलमानों को निशाना बनाना मखसूस लोगों की आदत बन गई है। जहां मुस्लिम नाम आ जाए विरोध बहुत आसान हो जाता है। शाहरुख खान मुस्लिम है, जो बांग्लादेश क्रिकेटर उन्होंने खरीदा है वो मुस्लिम है, तो विरोध तो बनता है। क्योंकि यहाँ जो नफरत है मुसलमान के खिलाफ, वो नफरत एकदम उभर के सामने आ जाती है। वो लोग जो इस्लामोफोबिया दिमाग में लिए बैठे हैं, जो इस्लाम और मुसलमान को ये चाहते हैं कि योगी जी और मोदी जी हिंदुस्तान से मुसलमानों को ही निकाल दें, वो फौरन सड़कों पे आ जाते हैं। अरे भाई, आपको क्या लेना देना? ये क्रिकेट टीम उनकी है, वो किसको इसमें खिलाना चाहते हैं, किसको नहीं खिलाना चाहते हैं। अगर वो संविधान के खिलाफ करेंगे तो कानून देखेगा ना उनको, सरकार समझेगी ना उनको। आप कौन हैं, आपकी अपनी हैसियत क्या है जो आप विरोध कर रहे हैं कि साहब शाहरुख खान को ऐसा नहीं करना चाहिए। और बड़ी अजीब बात यह है कि वो लोग जो बीफ का खुले एक्सपोर्ट कर रहे हैं, मैं नाम लेना ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर और लोकसभा के रुकन असदुद्दीन ओवैसी ने हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी कम कराने में चीन के किरदार के दावों को हिंदुस्तान की खुदमुख्तारी के खिलाफ करार दिया। असदुद्दीन ओवैसी का कहना है कि किसी भी तीसरे फरीक की मुदाखलत हिंदुस्तान के लिए नाकाबिल कबूल है और हुकूमत हिंद को चीन के इस दावे का सख्त जवाब देना चाहिए। पेश है तफसीली रिपोर्ट। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर और हैदराबाद से लोकसभा के रुकन असदुद्दीन ओवैसी ने चीन की जानिब से हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान सालिसी के दावे को हिंदुस्तान की तौहीन और सबसे बड़ी रुसवाई करार दिया। मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि चीन हिंदुस्तान और पाकिस्तान को एक ही सतह पर लाकर खुद को जनूबी एशिया में बरतर दिखाना चाहता है, जो हिंदुस्तान के लिए नाकाबिल कबूल है। ओवैसी ने कहा कि इससे कबल अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी जंगबंदी का ऐलान हिंदुस्तान से पहले किया और तिजारती दबाव के जरिए अमन कायम करने का दावा किया था, और अब चीनी वजीर खारजा भी इसी तरह के दावे कर रहे हैं। उन्होंने सवाल उठाया कि क्या वज़ीर आज़म के चीन दौरे के दौरान यही तय हुआ था। चीनी वज़ीर खारजा वांग यी ने हाल ही में कहा था कि चीन ने रवां साल हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी समेत कई अहम तनाज़ात में सालिसी का किरदार अदा किया। ताहम नई दिल्ली ने चीन के इस दावे को मुस्तरद करते हुए वाज़ेह किया कि मई में पहलगाम दहशतगर्द हमले के बाद हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान पैदा होने वाली कशीदगी का खात्मा दोनों ममालिक के फौजी हुक्काम के बराह रास्त राब्ते से हुआ था। तो दावा किया गया है चाइना के फॉरेन मिनिस्टर की तरफ से, बड़ा ही एक ताज्जुब खैज दावा ये कर रहे हैं कि वो चाइना ने हिंदुस्तान, भारत और पाकिस्तान के दरमियान में जंग को रुकाया, और हम नरेंद्र मोदी सरकार से इस बात का मुतालबा करते हैं कि वो इनके इस दावे की मजम्मत करें और पूरे देश को बता दें कि कोई थर्ड पार्टी इंटरवेंशन भारत को इसमें एक्सेप्टेबल नहीं है, भारत न इसको कबूल करेगा। दूसरी बात यह है कि पूरी दुनिया जानती है कि चाइना 80% से ज़्यादा हथियार पाकिस्तान को देता है, और ऑपरेशन सिंदूर के दौरान उन्होंने, जब हमारी बहादुर फौज और हमारी एयरफोर्स उन दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बना रही थी, तो ये चाइना की हुकूमत ने उनको रियल टाइम इंटेलिजेंस पाकिस्तान की फौज को दिया ऑपरेशन सिंदूर के दौरान में। अब बोल रहे हैं कि हम मीडिएटर और सालिस बन रहे हैं, और ये हम इस देशवासियों को समझना चाहिए कि हम खामोश बैठकर इस चीज़ को कबूल करने तैयार नहीं हो सकते हम लोग। चाइना अपने आप को ये बता रहा है कि हम भारत को और पाकिस्तान को एक ही लेवल पर बिठा रहा है, और पूरे जनूबी एशिया में बता रहा है कि हम बड़े सुपर पावर हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के विश्व गुरु होने के दावे का मजाक उड़ाते हुए असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि मुल्क में लोग आलूदा पानी ही पी कर मर रहे हैं। मोदी के दौर में बुलडोजर की सियासत का बाजार गर्म है और लव जिहाद के नाम पर मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है। हिंदुत्व के गुंडे खुलेआम हथियार तकसीम करते नजर आ रहे हैं। इन शर पसंद मुजरिमों को खुली छूट दी गई है। सारी दुनिया में मुल्क बदनाम हो रहा है और मोदी खुशफहमी के आलम में विश्व गुरु होने के दावे कर रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, मुंसिफ टीवी। महाराष्ट्र कांग्रेस के लीडर नाना पटोले ने राहुल गांधी से मुतालिक अपने हालिया बयान पर वजाहत पेश की है। नाना पटोले ने कहा कि उनके बयान को पहले समझने की जरूरत है। उनके बयान को समझे बगैर जवाब देने वालों ने अपना ज़हनी तवाज़ुन खो दिया है। मैंने वही बोला ही नहीं। मैंने भगवान श्री राम हमारे लिए
ہمارے دیوت ہیں اور راہل جی ایک انسان ہے اور ہمارے بھگوان کا آدرش آگے لے جانے کا کام ہم سب کو کرنا ہے. جیسے ہریانہ کی کابینہ کی میٹنگ میں وزیر اعلیٰ نائب سنگھ سینی نے صدارت میں مکمل ہوئی ہے. ہریانہ کی کابینہ نے ایس آئی سندیپ لاٹھر کی اہلیہ کو سرکاری ملازمت دینے کا فیصلہ اس کابینٹ میٹنگ میں کیا. انہیں مہرشی دیانند یونیورسٹی روہتک کے کیمپس اسکول میں ریاض میں پی ایچ ڈی گروپ بی کے طور پر مقرر کیا جائے گا. نائب سینی نے اس موقع پر کہا کہ گروگرام اور پنچکولہ کے نوجوانوں کے لیے روبوٹکس اور اے آئی سیکھنے کے لیے ہریانہ آئی مشن سینٹر کھولے جائیں گے. لکشیہ مہیلا سشکتیکرن کا ہے. اس میں پنڈت دین دیال لاڈو لکشمی یوجنا کے مادھیم سے سبھی پاتر مہیلاؤں کو آرتھک سہایتا پردان کرنا ہماری پراتھمکتا ہے. سماجوادی پارٹی کے رہنما نے الزام لگایا ہے کہ 2019 میں ہونے والا پلوامہ حملہ کسی غیر ملکی کارروائی کا نتیجہ نہیں تھا بلکہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی ایک سیاسی سازش تھی. سنتان پانڈے نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ پلوامہ حملے کو عوامی جذبات بھڑکانے اور سیاسی فائدہ حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا گیا. 2014 میں جب لوک سبھا کا چناؤ ہوا تھا تو بھارتیہ جنتا پارٹی جو ہے جنتا کے بیچ وعدہ کیا تھا کہ ہماری سرکار بنائے نوجوانوں کو میں 2 کروڑ پرتی. جموں کشمیر کے سابق وزیر اعلیٰ اور نیشنل کانفرنس کے سربراہ فاروق عبداللہ نے 1 جنوری کو بنگلہ دیش کے سابق وزیر اعظم خالدہ ضیاء کی آخری رسومات میں شرکت کے لیے وزیر خارجہ ایس جے شنکر کے بنگلہ دیش کے دورے کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ بنگلہ دیش ہمارا پرانا دوست ہے اور ہمیں اسے آگے لے جانا چاہیے. فاروق عبداللہ نے ملک میں جاری فرقہ پرستی کی سونامی پر تشویش کا اظہار کیا ہے. کچھ لوگ ہیں جن کا مقصد ہی کچھ اور ہے، وہ ہٹلر کی ان چیزوں میں چل رہے ہیں، چاہتے ہیں کہ ہٹلر کا نظام یہاں پہ شروع ہو. اتر پردیش کے بلند شہر ضلع کے انوپ شہر علاقے میں پولیس نے 5 مجرموں کو گرفتار کیا جنہوں نے مبینہ طور پر سی بی آئی افسر ظاہر کر کے ایک تاجر کے گھر کو لوٹا تھا. پولیس نے چوری شدہ زیورات، 13 لاکھ سے زائد روپے کی نقدی، جرم میں استعمال ہونے والی موٹر سائیکلیں، 3 غیر قانونی بندوقیں برآمد کی. امریکہ کے سب سے بڑے شہر نیو یارک میں تاریخ رقم ہو گئی ہے. نومنتخب میئر زہران ممدانی نے 1 جنوری کو اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے اور اسی طرح وہ نیو یارک کے پہلے مسلم میئر بن گئے ہیں. سادہ مگر علامتی تقریب میں زہران ممدانی نے قرآن پاک پر حلف لیا اور محنت کش طبقے کو دیا واضح پیغام. پیش ہے یہ تفصیلی رپورٹ. نیو یارک کے پہلے مسلم میئر، امریکہ کے سب سے بڑے شہر نیو یارک کو تاریخ میں پہلی بار ایک مسلم میئر مل گیا ہے. 34 سالہ ڈیموکریٹ رہنما زہران ممدانی نے 1 جنوری 2026 کو اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا. زہران ممدانی نے اپنی 4 سالہ مدت کا آغاز آدھی رات کے فوراً بعد ایک غیر معمولی مقام پر کیا. یہ سادہ حلف برداری نیو یارک سٹی ہال کے نیچے واقع ایک بند سب وے اسٹیشن میں منعقد کی گئی، جسے انہوں نے محنت کش طبقے سے یکجہتی اور عوامی ٹرانسپورٹ کی اہمیت کے اظہار کے طور پر منتخب کیا. حلف برداری کی خصوصیت: غیر ملکی میڈیا کے مطابق زہران ممدانی نے حلف اٹھاتے وقت اپنا ہاتھ قرآن پاک پر رکھا. انہوں نے 2 قرآن پاک پر حلف اٹھایا. ایک ان کے دادا کا ذاتی نسخہ تھا، دوسرا نیو یارک پبلک لائبریری کے اسکامبرگ سینٹر سے لیا گیا تھا. I, Zohran Kwame Mamdani, Zohran Kwame Mamdani, do solemnly swear that I will support the Constitution of the United States, I will support the Constitution of the United States, the Constitution of the State of New York, the Constitution of the State of New York, and the Charter of the City of New York, and the Charter of the City of New York, and that I will faithfully discharge the duties of the office of the Mayor of the City of New York according to the best of my ability. So help me God. Congratulations, Mr. Mayor. تقریب کے بعد اپنے مختصر خطاب میں زہران ممدانی نے کہا کہ نیو یارک کے شہریوں کی خدمت ان کے لیے ایک اعزاز اور زندگی کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے. اس تقریب میں نیو یارک کی اٹارنی جنرل لیٹیٹیا جیمز نے ان سے حلف لیا.
زہران ممدانی نے اپنی انتخابی مہم میں ان مسائل کو مرکزی نقطہ بنایا تھا: مہنگائی اور بڑھتے ہوئے کرایوں میں اضافے پر پابندی، مفت بس سروس، بچوں کی نگہداشت کی سہولیت۔ نیو یارک کے پہلے مسلم میئر کی حیثیت سے زہران ممدانی کا یہ آغاز شہر کی سیاست میں ایک نئی سمت کی نشاندہی کرتا ہے۔ بیورو رپورٹ، منصف ٹی وی۔ سوئٹزرلینڈ کے مشہور اور لگژری سیاحتی مقام کرانس مونٹانا میں نئے سال کی تقریبات کی خوشیاں ماتم میں تبدیل ہو گئی۔ ایک بار میں زوردار دھماکہ اور آگ لگنے کے نتیجے میں درجنوں افراد ہلاک اور بڑی تعداد میں زخمی ہو گئے۔ ریسکیو آپریشن جاری ہے، جبکہ واقعے کی وجوہات تاحال معلوم نہیں ہو سکی ہے۔ اس حوالے سے آپ دیکھیے اس تفصیلی رپورٹ کو۔ مجھے دیجیے اجازت، بنے رہیں منصف ٹی وی کے ساتھ۔ سوئٹزرلینڈ کے معروف ریزورٹ شہر کرانس مونٹانا میں ایک بار میں ہونے والے زوردار دھماکے نے خوشیوں کو ماتم میں بدل دیا۔ یہ دھماکہ بدھ اور جمعرات کی درمیانی شب مقامی وقت کے مطابق تقریباً 1:30 پر پیش آیا، جب نئے سال کی تقریبات کے سلسلے میں بڑی تعداد میں سیاح بار میں موجود تھے۔ پولیس کے مطابق دھماکہ شہر کے ایک مشہور بار لے کانسٹلیشن میں ہوا، جس کے فوراً بعد عمارت میں شدید آگ بھڑک اٹھی۔ سوئس پولیس حکام کا کہنا ہے کہ دھماکے میں متعدد افراد ہلاک اور زخمی ہوئے ہیں، تاہم ابتدائی طور پر ہلاکتوں اور زخمیوں کی حتمی تعداد بتانے سے گریز کیا گیا۔ اطالوی وزارت خارجہ نے سوئس پولیس کے حوالے سے بتایا کہ اس واقعے میں تقریباً 40 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ پولیس کمشنر کے مطابق آگ لگنے کے باعث لگ بھگ 100 افراد زخمی ہوئے ہیں، جن میں سے بیشتر کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ پولیس حکام کے مطابق زخمیوں اور ہلاک ہونے والوں میں غیر ملکی سیاح بھی شامل ہیں، تاہم واقعے کو تاحال کسی حملے سے جوڑ کر نہیں دیکھا جا رہا۔ سوئس پولیس کے ترجمان گیٹن لاتھین نے بتایا کہ دھماکے کی وجوہات فی الحال معلوم نہیں ہو سکیں اور ریسکیو کے ساتھ ساتھ تفتیشی کارروائیاں بھی جاری ہیں۔ دھماکے کے بعد علاقے کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے، جبکہ کرانس مونٹانا میں نو فلائی زون بھی نافذ کر دیا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جب تک ریسکیو آپریشن مکمل نہیں ہو جاتا، ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ موجود ہے۔ بیورو رپورٹ، منصف ٹی وی۔